वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज करते हैं और सबसे पहले आपको बताएं, बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उनकी अहलिया के खिलाफ अडयाला जेल रावलपिंडी में 190 मिलियन पाउंड केस की समाअत मुकम्मल हो गई। ताहम अदालत ने फैसला महफूज कर लिया। एहतसाब अदालत के जज नासिर जावेद राना 23 दिसंबर को फैसला सुनाएंगे। दौरान समाअत आज बानी पीटीआई और उनकी अहलिया बुशरा बीबी के वकला ने दलाइल मुकम्मल कर लिए, जबकि प्रोसिक्यूशन ने गुज़िश्ता रोज अपने दलाइल मुकम्मल कर लिए थे। फरीकैन के हतमी दलाइल मुकम्मल होने के बाद अदालत ने फैसला महफूज किया। रेफरेंस का ट्रायल 1 साल में मुकम्मल हुआ। हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान मुज़ाकरात, स्पीकर ने अपनी खिदमात पेश कर दी। कहते हैं कि अपोजिशन मुज़ाकरात के लिए मेरा ऑफिस और घर हर वक्त हाजिर है। तल्खियां ख़त्म करने के लिए मुज़ाकरात ज़रूरी हैं। मज़ीद तफ़सीलात देखते हैं इस रिपोर्ट में। हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान मुज़ाकरात के लिए स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक ने अपनी खिदमात पेश कर दी। स्पीकर अयाज सादिक का कहना है कि हुकूमत और अपोजिशन मुज़ाकरात के लिए मेरा ऑफिस और घर इस्तेमाल कर सकते हैं। हुकूमत और अपोजिशन में तल्खियाँ ख़त्म करने के लिए मुज़ाकरात ज़रूरी हैं। सियासी इशू समेत किसी भी मामले पर मुज़ाकरात में किरदार अदा करने को तैयार हूँ। कल ऐवान में होने वाली बहस खुश आइन थी। गुज़िश्ता रोज़ कौमी असम्बली में वज़ीर आज़म के मशीर सियासी अमूर राना सनाउल्लाह ने पीटीआई को मुज़ाकरात की पेशकश करते हुए कहा था कि जब तक हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान डायलॉग नहीं होगा ये सिस्टम नहीं चल सकेगा। राना सनाउल्लाह का कहना था कि पीटीआई हुकूमत को बताए ये कमेटी है और हम मुज़ाकरात करना चाहते हैं, हम भी इसके लिए कोशिश करेंगे और मुझे उम्मीद है कि इसका कोई ना कोई नतीजा ज़रूर निकलेगा। इससे कबल चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर ने भी हुकूमत को मुज़ाकरात की पेशकश की थी। उनका कहना था कि पार्लियामेंट हमें मुज़ाकरात के लिए रास्ता फराहम करे। मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मुज़ाकरात के लिए संजीदा होने की तजवीज़ देते हुए कहा कि मुज़ाकराती टीम हुकूमत से पहले इमरान खान से मुज़ाकरात करे। मुस्लिम लीग के सेनेटर इरफान सिद्दीकी ने पार्लियामेंट हाउस के बाहर सहाफ़ियों से गुफ्तगू में कहा कि पीटीआई को मशवरा दिया है कि पहले आप खुद यकसू हो जाएं, 7 आदमी पहले खुद मिलकर बैठें कि हम क्या चाहते हैं, फिर वो बानी के पास जाएं और उनको समझाएं। हमसे मुज़ाकरात से पहले बानी पीटीआई से मुज़ाकरात की ज़रूरत है, उन्हें कायल करें कि अब क्या करना है। उन्होंने मज़ीद कहा कि वरना ये होगा कि वो आएंगे, बातचीत करेंगे, मसालेहत भी हो जाएगी, हम उनकी बात मान जाएंगे, वो हमारी बात मान जाएंगे, लेकिन जब वो अडयाला जेल जाएंगे तो कहा जाएगा तुम हो कौन। इस मौके पर वफाकी वजीर राना तनवीर ने कहा कि पीटीआई में संजीदगी नजर नहीं आती और इसकी वजह यह है कि एक वक्त में बानी पीटीआई समेत उनके 6 बयानात आते हैं। जब हमें पता चलेगा कि वो समरावर गुफ्तगू के लिए तैयार हैं और संजीदा राबिता चाहते हैं तो हम मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। यहाँ आपको बताएं कि तहरीक इंसाफ की पार्लिमानी पार्टी का इजलास इख्तिताम पजीर हो गया। इजलास में पार्लिमानी पार्टी का कहना था कि मुल्क में सियासी इस्तेहकाम और मुल्क की तरक्की के लिए बातचीत करने के लिए तैयार हैं। पार्लिमानी पार्टी ने 9 मई और 26 नवंबर के वाक़यात पर फौरी जुडिशल कमीशन की तश्कील का मुतालबा भी किया। इजलास के एलामी के मुताबिक दोनों वाक़यात की शफाफ तहकीकात के लिए जुडिशल कमीशन नागुज़ीर है। पार्लिमानी पार्टी ने बानी तहरीक इंसाफ समेत तमाम सियासी असीरान की फौरी रिहाई का मुतालबा भी किया। पार्लिमानी पार्टी के इजलास के एलामिये में बानी तहरीक इंसाफ ने मुस्बत सोच के साथ मुज़ाकराती कमेटी तश्कील दी। बानी तहरीक इंसाफ चाहते हैं कि मुल्क आगे चले और तरक्की करे। मुल्क की तरक्की के लिए मुज़ाकरात से ही मसाइल का हल निकलेगा। अलामी के मुताबिक सियासी इस्तेहकाम के बगैर मुल्क तरक्की नहीं कर सकता। मुल्क में सियासी इस्तेहकाम और मुल्क की तरक्की के लिए बातचीत के लिए तैयार हैं। रहनुमा मुस्लिम लीग नून तलाल चौधरी ने कहा कि अलीमा खान को नहीं भूलना चाहिए कि उनके भाई अपने जराइम की सजा भुगत रहे हैं। अलीमा खान को अपने भाई और तरीके इंतशार की नाकामियों का मलाल है, इसी वजह से ऐसी बेबुनियाद बातें कर रही हैं। रहनुमा मुस्लिम लीग नून तलाल चौधरी ने बानी पीटीआई की बहन अलीमा खान के इंटरव्यू पर अपने रद्द अमल में कहा कि ये भी नहीं भूलना चाहिए कि आप और आपकी पार्टी 9 मई और 26 नवंबर के सानियात में मुलविस है। आप लाशों का झूठा बयानिया बनाकर अपने पर पर्दे में किए नहीं डाल सकती। उन्होंने कहा कि पुलिस और रेंजर्स के जवानों का खून का हिसाब मांगा जा रहा है। बानी पीटीआई ने मुल्क मुआशी तबाही के दहाने पर लाखड़ा किया
توشہ خانہ اور 190 ملین پاؤنڈز کی چوری کا حساب دینا ہوگا۔ شیر افضل مروت نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ سول نافرمانی تب شروع ہوگی جب کوئی دوسرا راستہ نہیں ہوگا۔ اس وقت سیاسی عدم استحکام ہے، ہزاروں ورکرز جیلوں میں بند ہیں، جبکہ معاشی استحکام سے بڑھ کر پاکستان کو آزاد عدلیہ کی ضرورت ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما نے مزید کہا کہ ریاستی اداروں کو اپنی حدود میں رکھنے کی ضرورت ہے، مسائل سنگین صورتحال اختیار کر چکے ہیں، مذاکرات ناگزیر ہیں، 50 افراد کے قتل کے بعد ہم بھی جرگے کرتے ہیں، یہ رواج ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کی مذاکراتی کمیٹی مکمل بااختیار ہے۔ عدلیہ کی آزادی، 9 مئی واقعات، مینڈیٹ چوری سب مذاکرات میں زیر بحث آئیں گے۔ امید ہے کہ سیاسی قیادت دیر پا فارمولے پر رضامند ہوگی۔ سندھ کے سینئر وزیر شرجیل انعام میمن کہتے ہیں کہ بانی پی ٹی آئی کے لیے عالمی لابسٹ کام کر رہے ہیں۔ ان کی کوشش ہے کہ بانی پی ٹی آئی کو پنجرے سے نکالا جائے۔ بانی پی ٹی آئی کے پنجرے سے نکلنے کا فیصلہ عدالتیں ہی کریں گی۔ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے اندرونی مسائل میں کسی کو دخل اندازی نہیں کرنی چاہیے۔ شرجیل انعام میمن نے کہا کہ ایم کیو ایم کی دھمکی کو سنجیدہ نہیں لینا چاہیے۔ انہوں نے وفاقی حکومت سے شکایت کی ہے۔ مولانا فضل الرحمان کو مدارس بل کے حوالے سے وفاقی حکومت سے رجوع کرنا چاہیے۔ ترقیاتی کاموں کے حوالے سے بات چیت کرتے ہوئے شرجیل انعام میمن نے کہا کہ پیپلز بس سروس کے روٹس کو بڑھایا جا رہا ہے، نئی بسیں اپریل تک آ جائیں گی۔ ہماری کوشش ہے کہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت بسیں چلائی جائیں۔ یلو لائن بی آر ٹی کے منصوبے کا شروع ہو چکا اور یلو لائن کا بس ڈیپو بنایا جا رہا ہے۔ پہلے ڈیزل بسیں تھی، اب ای وی بسیں ہوں گی۔ سپریم کورٹ کے جیل اصلاحاتی کمیٹی نے اڈیالہ جیل کے دورے کے بعد چیف جسٹس آف پاکستان کو خط لکھا کہ ہمیں سابق وزیر اعظم اور بانی تحریک انصاف کی بیرکس میں جانے کی اجازت دی جائے۔ کمیٹی کی اہم رکن ختیجہ شاہ نے خط میں بیان کیا کہ جیل اصلاحاتی میٹنگز میں واضح ہدایت ہونے کے باوجود بانی تحریک انصاف کی بیرکس تک رسائی ممکن نہیں ہے۔ جیل حکام نے تعاون سے انکار کیا، جبکہ ڈی آئی جی جیل خانہ جات سے بھی درخواست کا کوئی نتیجہ نہ نکلا۔ کمیٹی نے سپریم کورٹ سے درخواست کی کہ بانی تحریک انصاف تک رسائی دینے کے احکامات جاری کیے جائیں تاکہ اصلاحاتی رپورٹ مکمل ہو سکے۔ جیل اصلاحات کے ذیلی کمیٹی کا مقصد قیدیوں کے ساتھ روا رکھے جانے والے سلوک اور قیدیوں کے حقوق کے لیے عالمی سطح پر تسلیم شدہ معیار کی جانچ پر پرکھنا ہے، جو قیدیوں کے لیے بین الاقوامی معیار بینکاک رپورٹ میں طے کر دیے گئے ہیں۔ خیبر پختونخوا حکومت نے ضلع کرم کے مرکزی شاہراہوں کو کھولنے کے لیے اسلحہ کے سرنڈر شرط بنا دیا۔ بیرسٹر ڈاکٹر سیف نے کہا کہ جب تک بھاری ہتھیار جیسے راکٹ لانچر اور اینٹی ایئر کرافٹ گنز سرنڈر نہیں کیے جاتے، سڑکیں نہیں کھولی جائیں گی۔ انہوں نے قبائلی رہنماؤں سے درخواست کی ہے کہ وہ اسلحہ جمع کرانے اور امن کے قیام میں حکومت کا ساتھ دیں۔ اس کے علاوہ جنگجوؤں کے بنکرز کو ختم کرنے کا بھی عندیہ دیا تاکہ بحران کا پائیدار حل ممکن ہو سکے۔ ڈاکٹر سیف نے کرم میں ہونے والی 29 بچوں کی ہلاکتوں کے بارے میں وضاحت دیتے ہوئے کہا کہ یہ اموات بحران یا ادویات کی کمی سے متعلق نہیں بلکہ گزشتہ عرصے کی طبی اموات کا مجموعہ ہے۔ انہوں نے میڈیا سے درخواست کی کہ سوشل میڈیا پر پھیلنے والے غیر تصدیق شدہ معلومات سے بچا جائے تاکہ حالات مزید پیچیدہ نہ ہوں۔ آگے بڑھے یہاں آپ کو بتائیں کہ نان فائلر شہریوں کے گرد شکنجہ مزید سخت کر دیا گیا۔ ٹیکس لا ترمیمی بل 2024 سے لے کر 25 تک قومی اسمبلی میں پیش کر دیا گیا۔ نان فائلرز پر 800 سی سی سے زائد گاڑیاں خریدنے پر مکمل طور پر پابندی عائد کر دی گئی۔ بینک اکاؤنٹ بھی اوپن نہیں کر سکیں گے۔ تفصیلات دیکھتے ہیں اس رپورٹ میں۔ حکومت نے نان فائلر شہریوں کے گرد شکنجہ مزید سخت کرنے کے سلسلے میں ٹیکس لا ترمیمی بل 2024 سے 25 قومی اسمبلی میں پیش کر دیا۔ قومی اسمبلی میں پیش کردہ بل کی مجوزہ ترمیم کے مطابق نان فائلرز پر 800 سی سی سے زائد گاڑیاں خریدنے پر پابندی عائد کر دی گئی۔ نان فائلرز مخصوص حد سے زیادہ جائیدادیں نہیں خرید سکیں گے۔ نان فائلرز پر مخصوص حد سے زیادہ شیئرز کی خریداری پر پابندی عائد ہوگی۔ نان فائلرز بینک اکاؤنٹ اوپن نہیں کر سکیں گے۔ نان فائلرز ایک حد سے زیادہ بینکنگ ٹرانزیکشن بھی نہیں کر سکیں گے۔ نان فائلرز کو موٹر سائیکل، رکشہ اور ٹریکٹر خریدنے کی اجازت ہوگی۔ غیر رجسٹرڈ کاروباری افراد کے بینک اکاؤنٹس منجمد کیے جائیں گے۔ مجوزہ ترمیم کی منظوری کی صورت میں غیر رجسٹرڈ کاروباری افراد جائیداد ٹرانسفر نہیں کر سکیں گے۔ غیر رجسٹرڈ افراد کی پراپرٹی کاروبار حکومت سیل کرنے کی مجاز ہوگی۔ ایف بی آر جن لوگوں کے نام کی لسٹ جاری کرے گا ان کے اکاؤنٹس فریز کیے جائیں گے۔ مجوزہ بل کے تحت پابندی کا اطلاق
अखराजात वफाकी हुकूमत की नोटिफिकेशन के बाद किया जाएगा। सेल्स टैक्स रजिस्ट्रेशन ना कराने पर बैंक अकाउंट्स मुंजमद किए जाएंगे। सेल्स टैक्स रजिस्ट्रेशन ना करवाने पर प्रॉपर्टी ट्रांसफर पर पाबंदी होगी। सेल्स टैक्स रजिस्ट्रेशन के 2 दिन बाद उनको फ्रीज कर दिया जाएगा। इसके अलावा मुजवज़ा तरमीम की मंजूरी के बाद अकाउंट्स इन फ्रीज करने के लिए चीफ कमिश्नर के पास अपील करना होगी। फाइलर के वालिदैन और औलाद 25 साल तक की उम्र के बच्चे और बीवी फाइलर्स तसव्वुर किए जाएंगे। अपोजिशन और हुकूमती अरकान के एतराज़ के बावजूद डिजिटल नेशन पाकिस्तान बिल कौमी असम्बली कायमा कमेटी से मंजूर न हो सका। अमीनुल हक की ज़ेर सदारत कौमी असम्बली की IT कमेटी के इजलास में डिजिटल नेशन पाकिस्तानी बिल 2024 पर गौर किया गया और कायमा कमेटी ने बिल मजीद मुशावरत के लिए मौखर कर दिया। वज़ीर ममलिकत शिजा फातिमा ने कमेटी को बताया कि ये सस्ता मनसूबा नहीं, डिजिटलाइजेशन के अमल में चीन समेत दीगर ममालिक को 2 दहाइयाँ लग गईं। उनका कहना था कि बिल मुशावरत से लाया जाया है और अगर डिजिटलाइजेशन ना कर सके तो पत्थर के दौर में वापस चले जाएंगे। अपोजिशन समेत दीगर अरकान की जानिब से बिल के हवाले से मजीद मुशावरत पर जोर दिया गया। उमर अयूब ने उजलत में कानून साजी को खतरनाक करार दिया। इंटरनेट स्पीड में कमी पर हुकूमती इत्तेहादी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हुकूमत पर चढ़ाई कर दी। कौमी असम्बली इजलास के दौरान इजहार ख्याल करते हुए शाजिया मरी ने कहा कि हंसी आ रही थी कि ऐसे इंटरनेट स्पीड में डिजिटल नेशन बिल लाया क्या। फायरवॉल सुन सुनकर कान पक गए हैं। शाजिया मरी का मजीद कहना था कि हुकूमती इकदामात की सूरत हाल इंतहाई मज़ाक़ा खेज है। मुल्क में इंटरनेट बंद है और डिजिटल पाकिस्तान का बिल लेकर आए हैं। सवाल कुछ पूछते हैं और जवाब कुछ दिया जाता है। शाजिया मरी ने मजीद कहा कि हम सोशल मीडिया के खिलाफ नहीं लेकिन इसके गलत इस्तेमाल के खिलाफ हैं। जो सोशल मीडिया गलत इस्तेमाल नहीं करते उनको किस चीज़ की सज़ा दी जा रही है। इंटरनेट स्पीड्स में कमी पर हुकूमती इत्तेहादी पीपल्स पार्टी ने हुकूमत पर सख्त तनकीद की। कौमी असम्बली इजलास के दौरान इजहार ख्याल करते हुए पीपल्स पार्टी के अब्दुल कादिर पटेल ने कहा कि इंटरनेट का ऐसा सत्यानाश कभी नहीं देखा। न वाईफाई, न रेड, न वॉइस नोट खुल रहा है और न तस्वीर अपलोड होती है। कारोबार और बच्चों की तालीम का नुकसान जारी है। कारोबार और बच्चों की तालीम का नुकसान हो रहा है। IT से जुड़े लोगों का अरबों का नुकसान हो गया। ऑनलाइन वर्कर्स का काम और तलबा की पढ़ाई मुतासिर हुई। कौन सी फायरवॉल है जो लगने का नाम नहीं ले रही। डिप्टी स्पीकर गुलाम मुस्तफा शाह ने कहा कि इतने मुअज़्ज़ज़ अरकान ने इंटरनेट की शिकायत की है। हम भी इस्तेमाल करते हैं, इंटरनेट की स्पीड ठीक नहीं है, बेहतरी की गुंजाइश है, बेहतरी आनी चाहिए। हुकूमती इक़दामात की सूरत हाल इंतहाई मज़ाक़ा खेज़ है। मुल्क में इंटरनेट बंद है और डिजिटल पाकिस्तान का बिल ला रहे हैं। वज़ीर मुमलिकत बराए IT शिजा फातिमा ख्वाजा का कहना है कि हमें शौक नहीं है कि इंटरनेट बंद किया जाए और ना मेरे पास इंटरनेट बंद करने का कोई बटन मौजूद है। कौमी असम्बली के इजलास के दौरान इजहार ख्याल करते हुए उन्होंने कहा कि IT मिनिस्ट्री मुल्क में इंटरनेट सार्फिन की बेहतरी के लिए काम कर रही है। हमने आशूरा के मौके पर भी इंटरनेट पूरे मुल्क में बंद नहीं किया था। सिक्योरिटी वजूहात की बुनियाद पर कुछ इशूज़ आ रहे हैं। हमने इस मुल्क की डिजिटल सिक्योरिटी को यकीनी बनाना है। हमने अपने शहरियों को महफूज बनाना है। हम शहरियों के डाटा के प्रोटेक्शन और सेफ्टी के जिम्मेदार हैं। पूरी काबीना IT मिनिस्ट्री के पीछे खड़ी है। इसी के साथ साथ रुकन कौमी असम्बली कादिर पटेल ने सवाल किया कि क्या हमें बताया जाएगा कि फुल स्पीड में इंटरनेट कब चलेगा। शिजा फातिमा ने कहा कि हमारा वाहिद नुकाती एजेंडा IT को सपोर्ट करना है। सिक्योरिटी के लिए इंटरनेट बंद हुआ लेकिन फिक्स लाइन कभी बंद नहीं की गई। पिछले साल से इंटरनेट में 28% बेहतरी आई है। जहां जहां सारिफ को मुश्किल है उस पर मौजरत करते हैं। कौमी सलामती से बढ़कर कुछ नहीं है। अप्रैल में 4G और 5G स्पेक्ट्रम स्टार्ट किया जाएगा। कौमी असम्बली के इजलास में नेशनल फॉरेंसिक एजेंसी बिल 2024 मंजूर कर लिया गया। बिल वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ने पेश किया। पीपल्स पार्टी की रुकन शाजिया मरी ने कहा कि सेनेट से नेशनल फॉरेंसिक बिल 2024 मंजूर होकर आया है। अच्छा बिल है मगर कुछ कमी है और इस बिल में लोगों को जेलों में डालने का रास्ता बहुत ज़्यादा खोल दिया। इस बिल में सरकारी ऑफिसर को जानते बूझते गलत इस्तेमाल पर 1 लाख रुपए जुर्माना और 1 साल कैद रखी गई है। जानते बूझते भी सरकारी ऑफिसर को इतनी कम सजा नहीं होनी चाहिए, जुर्माना 10 लाख तो होना चाहिए। उन्होंने कहा कि इस बिल में एक जगह पर वजीर आजम लफ्ज है, बाकी जगहों पर वजीर आजम का लफ्ज इस्तेमाल नहीं किया गया। इससे आगे जाकर मसाइल पैदा होंगे। अगर ऑफिशियल गलती करता है तो जुर्माना सिर्फ 1 लाख होगा। इस जुर्माने की हद को 5 लाख तक करना चाहिए।
وزیر قانون عاصم نذیر تارڑ نے کہا کہ فورینزک سائنس تکنیک کا ہونا بہت ضروری ہے۔ فورینزک سائنس لیبارٹری کی سہولت اسلام آباد میں ہوگی۔ شازیہ مری کی ترمیم آج ڈراپ کر دیں یا وہ واپس لے لیں، آج بل منظور ہونے دے، جو کچھ کمی ہوگی بعد میں شازیہ مری ترامیم لے کر آئیں، حکومت مخالفت نہیں کرے گی۔ بعد ازاں قومی اسمبلی نے نیشنل فورینزک ایجنسی بل 2024 منظور کر لیا۔ سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی نے کہا ہے کہ دعوے سے کہتا ہوں کہ 50% سینیٹرز پیسے دے کر بنے ہیں۔ فیصل آباد ڈسٹرکٹ بار میں وکلا سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ آج آئین اور قانون کی کوئی حقیقت نہیں ہے، رول آف لا نہیں ہوگا تو معیشت ترقی نہیں کر سکے گا۔ مجھے الیکشن سے قبل معلوم تھا الیکشن چوری ہوگا، اس لیے حصہ نہیں لیا۔ یہاں رات کے اندھیرے میں آئینی ترامیم کی جاتی ہیں۔ 26ویں آئینی ترمیم کے بعد ججز کی تعیناتی انتظامیہ کے تابع کر دی ہے۔ جب تک یہ ترمیم رہے گی ملک کا نظام عدل خرابی کا شکار رہے گا۔ چیف جسٹس پاکستان جسٹس یحییٰ آفریدی نے کہا کہ ججز ٹھیک ہوتے ہیں، آپ انہیں خراب کر دیتے ہیں۔ ججز کے لیے تالیاں نہ بجائیں، تسلی سے انسان خراب ہو جاتا ہے۔ گھوڑکی بار سے خطاب کرتے ہوئے چیف جسٹس پاکستان کا کہنا تھا کہ بار ایسوسی ایشنز کے تحفظات جلد دور کیے جائیں گے، میں نے کمٹمنٹ کی ہے، اسے ضرور پورا کروں گا۔ انہوں نے کہا کہ عدلیہ کے تقدس کو برقرار رکھا جائے۔ چیف جسٹس سندھ نے آپ کے تمام مسائل سے آگاہ کیا۔ چیف جسٹس یحییٰ آفریدی نے کہا کہ ضلع گھوٹکی خیبر پختونخوا کے کئی اضلاع سے بہتر ہے۔ عمر قید کی سزا کاٹنے والے مجرم کی سزا کے خلاف سپریم کورٹ میں اپیل سزا مکمل ہونے اور رہائی کے بعد سماعت کے لیے مقرر ہونے کا انکشاف ہوا ہے۔ مزید تفصیلات دیکھتے ہیں اس رپورٹ میں۔ سپریم کورٹ میں عمر قید کے مقدمے کی دلچسپ سماعت ہوئی، جس میں ملزم عثمان کی جیل میں عمر قید کاٹنے کے بعد اپیل سماعت کے لیے مقرر ہونے کا انکشاف ہوا۔ جسٹس جمال خان مندوخیل کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے سماعت کی۔ سرکاری پروسیکیوٹر نے کہا کہ اس کیس میں ملزم سزا کاٹ کر جیل سے بری ہو چکا ہے۔ جسٹس جمال مندوخیل نے کہا کہ 2017 میں ملزم نے سزا کے خلاف جیل پٹیشن دائر کی۔ جسٹس اطہر من اللہ نے کہا کہ اپیل سماعت کے لیے مقرر نہ ہونے پر 2017 سے تمام چیف جسٹس صاحبان ذمہ دار ہیں۔ سپریم کورٹ بھی انتظامی طور پر اپیل مقرر نہ ہونے کی ذمہ دار ہے۔ صدر، گورنر اور پارلیمنٹ کے پاس عدلیہ سے رپورٹ منگوانے کے اختیارات ہیں۔ جسٹس اطہر من اللہ نے کہا کہ فوجداری کیس پر تفتیش کے لیے انویسٹیگیشن آفیسر کے لیے محض 350 روپے مختص کیے جاتے ہیں۔ جسٹس اطہر من اللہ نے کہا کہ تفتیش اور فوجداری نظام میں اصلاحات کی ضرورت ہے۔ جسٹس شہزاد ملک نے کہا کہ سپریم کورٹ میں ججز کی تعداد بڑھائی گئی، ATC، اسپیشل کورٹ سمیت ماتحت عدلیہ میں ججز کی تعداد بڑھانے کی ضرورت ہے۔ عام عدالتوں میں ججز اور سٹاف کی کمی ہے، ججز کی تعداد بڑھانے کے ساتھ انفراسٹرکچر بھی مہیا کیا جانا چاہیے۔ ڈپٹی ایڈوکیٹ جنرل KP کوثر علی نے کہا کہ اختیارات کسی اور کے پاس ہیں۔ خیبر پختونخوا ہاؤس پر اسلام آباد میں حملہ ہوا، سپریم کورٹ نے کیا کیا؟ جسٹس جمال خان مندوخیل نے کہا کہ کیا آپ نے KP ہاؤس کے معاملے پر آئینی درخواست عدالت میں دائر کی؟ عدالت میں سیاست نہ کرے، یہ عام لوگوں کے مقدمات ہیں، فوجداری اور سروس کے مقدمات میں صوبہ بھی انصاف کرے۔ جسٹس شہزاد ملک نے کہا کہ لاہور ہائی کورٹ میں 4 لاکھ مقدمات زیر التوا ہیں۔ عثمان کو 2007 شیخوپورہ میں یاسین نامی شخص کو قتل کرنے پر عمر قید کی سزا ہوئی۔ عدالت نے ملزم کو عمر قید کی سزا کر کے جیل سے رہا ہونے کے سبب مقدمہ نمٹا دیا۔ ذوالفقار علی بھٹو کیس میں چیف جسٹس یحییٰ آفریدی نے اضافی نوٹ جاری کر دیا۔ اضافی نوٹ میں لکھا کہ مجھے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ سمیت دیگر ججز کے نوٹس پڑھنے کا اتفاق ہوا، لیکن جسٹس منصور کے نوٹ سے ایک حد تک اتفاق کرتا ہوں۔ ریفرنس میں دی گئی رائے میں کیس کے میرٹس پر کسی حد تک بات کی گئی۔ سپریم کورٹ صرف ایڈوائزری دائرہ اختیار رکھتی ہے، تاہم فیل ٹرائل کے سوال پر فیصلے کے پیراگراف سے اتفاق کرتا ہوں۔ مزید جانیے اس رپورٹ میں۔ ذوالفقار علی بھٹو کیس میں چیف جسٹس یحییٰ آفریدی نے اضافی نوٹ جاری کر دیا، جس میں جسٹس منصور کے نوٹ سے ایک حد تک اتفاق کیا گیا ہے۔ اضافی نوٹ میں چیف جسٹس یحییٰ آفریدی نے لکھا ہے کہ مجھے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ سمیت دیگر ججز کے نوٹسز پڑھنے کا اتفاق ہوا،
لیکن جسٹس منصور کے نوٹ سے ایک حد تک اتفاق کرتا ہوں۔ چیف جسٹس یحییٰ افریدی نے لکھا ہے کہ ریفرنس میں دی گئی رائے میں کیس کے میٹرز پر کسی حد تک بات کی گئی ہے۔ آرٹیکل 186 سپریم کورٹ صرف ایڈوائزری دائرہ اختیار رکھتی ہے، تاہم فیئر ٹرائل کے سوال پر فیصلے کے پیراگراف سے اتفاق کرتا ہوں۔ اضافی نوٹ میں چیف جسٹس نے مزید لکھا ہے کہ میں اس نتیجے پر پہنچا ہوں کہ ذوالفقار علی بھٹو کیس میں ٹرائل کورٹ اور ایپلیٹ عدالت کی جانب سے فیئر ٹرائل تقاضوں کو پورا نہیں کیا گیا۔ ضابطۂ فوجداری کے تحت قتل کا ٹرائل براہ راست ہائی کورٹ نہیں کر سکتی۔ چیف جسٹس یحییٰ افریدی نے لکھا ہے کہ سابق مرحوم چیف جسٹس نسیم حسن شاہ نے بعد میں تسلیم کیا کہ ان پر بھٹو کیس میں بیرونی دباؤ تھا۔ یہ ہماری قوم کی عدالتی تاریخ کا افسوسناک باب ہے۔ چیف جسٹس نے لکھا ہے کہ بھٹو کیس میں جسٹس دوراب پٹیل، جسٹس محمد علیم اور جسٹس صفدر کے جرأت مندانہ اختلافی نوٹ سے اہمیت اجاگر ہوتی ہے، جو اس وقت کے ماحول کے باوجود اپنے موقف پر کھڑے رہے۔ ان ججز سے اختلافی نوٹ سے صورتحال تبدیل نہیں ہوئی، لیکن عدلیہ کی ساخ اور غیر جانبداری برقرار رہی۔ اختلافی نوٹ سے قانون کی حکمرانی کے لیے پرعزم خود مختار عدلیہ کی اہمیت اجاگر ہوئی۔ اضافی نوٹ میں چیف جسٹس نے واضح کیا ہے کہ میری رائے میں ذوالفقار علی بھٹو کو شفاف ٹرائل سے محروم رکھا گیا۔ بھٹو کیس جیسے واقعات کا تدارک نہ کیا جائے تو عدالتی نظام کی شفافیت اور عوامی اعتماد کو خطرات لاحق رہتے ہیں۔ یہاں آپ کو بتائیں کہ سندھ ہائی کورٹ نے لاپتہ شہری کی بازیابی سے متعلق درخواست کی سماعت میں تفتیشی افسر کی عدم پیشی پر برہمی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ ہر اغوا یا گمشدگی کیس کو ہمارے پاس بھیجا جاتا ہے۔ سندھ ہائی کورٹ نے 2018 سے لاپتہ شہری کی گمشدگی سے متعلق درخواست پر سماعت کی۔ عدالت نے کہا کہ گزشتہ سماعت پر بھی تفتیشی افسر نہ پیش ہوئے اور نہ ہی کوئی رپورٹ جمع کروائی گئی۔ ایک تو کام نہیں کرتے، اوپر سے عدالت میں پیش بھی نہیں ہوتے۔ دوران سماعت لاپتہ شہری کی والدہ عدالت میں پیش ہوئی اور بتایا کہ ان کا بیٹا واجد حسین 7 سال سے گلستان جوہر سے لاپتہ ہے۔ انہوں نے بیٹے کی بازیابی کی استدعا کی۔ عدالت نے کہا کہ فائلز کا وزن بڑھتا جا رہا ہے لیکن کوئی پیش رفت نہیں ہو رہی، ہم تھانے بند کر دیتے ہیں۔ عدالت نے درخواست گزار وکیل کو کیس کی تیاری کرنے کی ہدایت کرتے ہوئے سماعت 4 ہفتوں کے لیے ملتوی کر دی۔ اور اسی کے ساتھ نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہے۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے NTN نیوز۔